نانا توی کلشکر صدقا وفا کا پیکر نانا توی کلشکر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند حق گوئی کے جرم میں یورش ہو یا امن میں سہتے رہے ستم علماء دیوبند نانا توی کلشکر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند ظالم کا ظلم روکا کفار کو نچایا اگر از بھیڑیے سے خطا ہے یہ چھوڑایا ظالم کا ظلم روکا کفار کو نچایا اگر از بھیڑیے سے خطا ہے یہ چھوڑایا وہ شاملی کا میدان زامن ہے خوم غرقا شاملی کا میدان زامن ہے خوم غرقا کیا موت کو پسند علماء دیوبند نانات بھی کلشکر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند خون سے قصید لکھ کر اصحاب مصطفیٰ کے صدیق عمر غنی کے حیدر شیر خدا کے خون سے قصید لکھ کر اصحاب مصطفیٰ کے صدیق عمر غنی کے حیدر شیر خدا کے جنگوی فاروقی اظہار شعیب و حبیب مختار جنگوی فاروقی اظہار شعیب و حبیب مختار چلنی کرے بدن علماء دیوبند نانا توی کلشکر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند اس مادی دور میں وہ اسلاف کا نشان تھا ہمت میں حوصلے کا آسمان تھا اصحاب کا تھا خادم وہ پیارا طارق اعظم اصحاب کا تھا خادم وہ پیارا طارق اعظم فرقت کا دے گیا غم علماء دیوبند کلشکر صدقا وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند درخواستی بخاری اور حضرت لاہوری قاضی احسان اختر اور حضرت بنوری درخواست
حضرت بخاری اور حضرت لاہوری قاضی احسان اختر اور حضرت بنوری مرزا کے لیے تھے ہر جائے کے لیے تھے مرزا کے لیے تھے ہر جائے کے لیے تھے وہ موت کا زخم علماء عبد نانوت بھی کلش کر صدق و وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند میں وقت کا علاقہ تاریکیوں کا ڈیرا الیاس نے لہرایا تبلیغ کا یہ پھیرا بات کا علاقہ تاریکیوں کا ڈیرا الیاس نے لہرایا تبلیغ کا یہ پھیرا ان کی تڑپ کو دیکھو فکر و کرب کو دیکھو ان کی تڑپ کو دیکھو فکر و کرب کو دیکھو سارے جہان کا غم علماء دیوبند نانوت بھی کلش کر صدق و وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء دیوبند نپٹ کے وہ جزیرے اور مالٹا کی راتیں شیروں کے حوصلے کی صبر و وفا کی باتیں محمود مدنی پیارے پستے رہے وہ سارے محمود مدنی پیارے پستے رہے وہ سارے لیکن ہوئے نخم علماء دیوبند نانوت بھی کلش کر صدق و وفا کا پیکر علماء دیوبند علماء